حاضرين محترم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين وأصحابه الطاهرين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. آمنت بالله صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: حب الدنيا رأس كل خطيئة، أو كما قال رسول الله عليه الصلاة والتسليم. صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم رؤوف الرحيم عليه أفضل الصلاة والتسليم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رسول رحمت، مالک جنت، شفیع امت، سراپا خیر و برکت صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں: جو شخص مجھ پر 50 مرتبہ درود پاک پڑھتا رہے گا، کل بروز قیامت میں اس سے مصافحہ کروں گا. سبحان اللہ، کتنی بڑی نعمت میرے آقا علیہ السلام نے دی. قربان جائیں حضور کے مبارک قدموں پر. حضور علیہ السلام کا دست انور جس شے سے مس ہو جاتا ہے، ٹچ ہو جاتا ہے، اس پر پھر نہ دنیا کی آگ اثر کرتی ہے نہ آخرت کی آگ اثر کرتی ہے. حضرت انس بن مالک حضور کے صحابی ہیں، 10 سال اللہ کے رسول کی بارگاہ میں حضور کی خدمت کرتے رہے. 10 سال تک ان کے گھر چند مہمان آئے، تو مہمان آنے کے بعد کھانا کھلایا انہوں نے، تو ایک رومال نکالا ہاتھ پوچھنے کے لیے، تو وہ رومال میں کچھ گرد و غبار میل کچے جس کو کہتے ہیں گندا ہو گیا تھا. ہم گندا تو نہیں کہتے اس کو اپنے زبان سے، کہ کچھ گرد و غبار لگ گئے تھے، اس کو دھونے کی حاجت تھی. تو حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس رومال کو تندور میں آگ جل رہی تھی اس کے اندر ڈال دیا، اور تھوڑی دیر کے بعد اس رومال کو نکال دیا. رومال بالکل ویسے ہی جب اس میں ڈالا تو اس پر گرد و غبار تھے، لیکن جب نکالا تو نہایت ہی سفید اجلا چمکدار نکلا، یعنی اس کی میل کچیل نکل گئی، رومال سلامت رہا. کسی نے پوچھا یہ کیا ماجرا ہے؟ آگ کا کام جلانا ہے اور کپڑا آگ میں جائے تو فوراً جل جاتا ہے، اور یہ رومال کپڑا ہی تو ہے، اس کو آگ نے کیوں نہ جلایا؟ تو فرمایا یہ وہ رومال نہیں جو ہم سمجھتے ہیں، یہ حقیقت بات یہ ہے کہ یہ وہ مقدس رومال ہے جس رومال سے میرے کریم آقا نے اپنے دست مبارک کو پوچھا تھا. اس رومال نے حضور کے ہاتھ کا بوسہ لیا ہے، تو حضور کا دست انور جس رومال سے لگ جاتا ہے اس پر پھر آگ اثر نہیں کرتی ہے، اور جس امتی سے حضور کا اگر دست انور لگ جائے اس پر کیسے آگ اثر کر سکتی ہے. لہذا حضور نے کیا فرمایا؟ دوش پر روزانہ 50 مرتبہ درود پاک پڑھتا رہے گا، قیامت کے دن میں اس سے مصافحہ کروں گا. جب حضور مصافحہ کر لے تو حضور کا دست انور اگر ہم سے لگ جائے گا تو پھر کیا خیال ہے؟ کیا جہنم کی آگ اثر کر سکتی ہے؟ ہرگز نہیں کر سکتی. لہذا آپ اپنے زندگی بھر کا روزانہ کا یہ معمول بنا لے کہ کم از کم اپنے محبوب کی بارگاہ میں وقت نکال کر 50 مرتبہ، کوئی مشکل کام نہیں، نہایت ہی آسان کام ہے، کسی بھی وقت بھلے سے 10 مرتبہ بھی پڑھ لیں، 10 مرتبہ شام کو پڑھ لیں، 10 مرتبہ دوپہر میں پڑھ لیں، کم سے کم 50 مرتبہ روزانہ اپنے محبوب کی بارگاہ میں درود پاک پڑھنے کا معمول بنا لے. انشاءاللہ پڑھیں گے. حضور سے مصافحہ کر رہے ہیں قیامت کے دن، ضرور کرنا ہے، کون نہیں کرے گا پیارے؟ ہمارے عمل تو اس لائق نہیں ہے کہ جو ہمیں جنت کا راستہ دکھا سکیں،
بس جنت پہ ناز ہے نا عبادت پہ ناز ہے، محشر میں مصطفیٰ کی شفاعت پہ ناز ہے۔ تو انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ آپ سب اب روزانہ کم از کم 50 مرتبہ درود پڑھیں گے، انشاءاللہ ضرور پڑھیں گے۔ آج یہ ایک مرتبہ نہایت ہی بادب ہو کر اپنے رحمت والے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں نہایت ہی بادب ہو کر گنبد خضرا کا پر نور تصور اپنے ذہن و فکر میں بسا کر آنکھوں کو بند کر کے سروں کو جھکا کر نہایت ہی تعظیم اور ادب کے ساتھ درود پاک نذرانہ پیش کرے۔ اللهم صل على سيدنا وشفيعنا ونبينا مولانا محمد المبارك وسلم، صلاة وسلام عليك يا سيدي يا رسول الله عليك السلام۔ حاضرین محترم، پچھلے ہفتہ کا جو مضمون تھا اور عنوان تھا وہ دنیا کی مذمت، دنیا کی ماہیت اور حقیقت کیا ہے، ہم آج جس دنیا داری میں پڑے ہیں اس کی نحوستیں کیا ہے اور ہمیں یہ کہاں لے کر کے گرائیں گی، اس کا بیان جاری ہے۔ پچھلے ہفتہ ہم نے کچھ باتیں عرض کی تھی، کچھ موقع رہ گئی تھی، اس وجہ سے ہم نے اس ہفتہ کے لیے اس کو پینڈنگ میں رکھ دیا تھا کہ انشاءاللہ آئندہ ہفتہ اس کو بیان کریں گے جو باتیں باقی رہ گئی۔ چونکہ یہ نہایت ہی ہمیں اس بات کو سمجھنا ضروری ہے تاکہ ہمارا دل دنیا کی محبت سے خالی ہو۔ اللہ پاک نے اس دل کو بنایا ہے صرف اپنی محبت، اپنے محبوب کی محبت بسانے کے لیے، دنیا کی محبت بسانے کے لیے نہیں۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ لوگوں، اللہ رب العالمین نے تمہیں جو دنیا میں رکھا ہے، دنیا تمہیں جو دیا ہے، دنیا کی مال و دولت دیا ہے، مکان، دکان، کاروبار، بیوی بچے، گھر بار، یہ ساری چیزیں تمہارے رب نے تمہیں دی ہیں، تو صرف اس لیے دی ہی تاکہ اس دنیا میں رہ کر تم اپنے رب کو یاد کرو اور آخرت کی تیاری کرو۔ رب نے دنیا میں ہمیں بھیجا ہے کس کے لیے؟ آخرت کی تیاری کرنے کے لیے، کھیتی کرنے کے لیے آخرت کی۔ الدنیا مزرع الآخرہ، دنیا آخرت کی کھیتی ہے۔ کما تزرع تحصد، یہاں جیسا بوو گے وہاں ویسے کاٹو گے، اچھے عمل کے بیج لگاؤ گے تو قبر اور حشر میں اچھا ہی پاؤ گے، برے عمل کے بیج لگاؤ گے تو وہاں پر عذاب اور سزا پاؤ گے۔ تو فرمایا کہ یہ دنیا آخرت کی کھیتی ہے، اس دنیا میں رب نے تمہیں اس لیے بھیجا ہے تاکہ تم آخرت کی تیاری کرو، اس لیے نہیں بھیجا کہ تم اس دنیا میں آ کر اسی کے ہو کر رہ جاؤ، جیسا کہ ہمارے حالات ہیں، جیسا کہ ہماری کیفیت ہے، جیسا کہ ہمارے شب و روز کے ایام گزر رہے ہیں کہ ہم اس دنیا میں آئے تو ہم اسی کے ہو کر رہ گئے، آخرت سے غافل ہو گئے، اپنے رب سے غافل ہو گئے، اپنے رب کی عبادت اور بندگی سے غافل ہو گئے، اپنے رب کے حضور جھکنے سے غافل ہو گئے۔ اس لیے نہیں بھیجا گیا کہ یہ دنیا فانی ہے آخرت باقی ہے، یہ دنیا فانی ہے اور آخرت کیا ہے؟ باقی ہے۔ بل تؤثرون الحیات الدنیا، اللہ پاک فرماتا ہے کہ لوگوں، تمہارا حال یہ ہے کہ تم دنیوی زندگی کو ترجیح دیتے ہو آخرت پر، والآخرت خیر وابقا، حالانکہ آخرت باقی ہے اور وہی بہتر ہے تمہارے لیے، دنیا تمہارے لیے بہتر نہیں ہے۔ بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة، اور فرماتا ہے کہ لوگوں، تم جلد فنا ہونے والی، ختم ہونے والی دنیا سے پیار کرتے ہو، اس سے دل لگاتے ہو، اس سے محبت کرتے ہو، اس کے پیچھے اپنا تن من دھن سب قربان کر دیتے ہو۔ بل تحبون العاجلة، جلد فنا ہونے والی دنیا سے تم پیار کرتے ہو، وتذرون الآخرة، تمہارا حال یہ ہے کہ آخرت کو چھوڑ دیتے ہو، آخرت کی فکر نہیں کرتے ہو۔ حضرت عثمان غنی فرماتے ہیں کہ لوگوں، یہ دنیا فانی ہے، ختم ہو جائے گی، آخرت باقی رہنے والی ہے، لہذا جو فانی دنیا ہے اس پر باقی رہنے والی آخرت کو ترجیح دو اور اس دنیا میں رہ کر آخرت کی تیاری کرو۔ میرے کریم آقا مدینے والے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ لوگوں، یہ دنیا کیا ہے؟ جو شخص اپنی دنیا سے محبت کرتا ہے،
وہ اپنے دین کو اور اپنی آخرت کو نقصان پہنچاتا ہے. ظاہر سی بات ہے جب بندہ جس سے محبت کرتا ہے اس کے پیچھے لگ جاتا ہے. ہم دنیا سے محبت کریں گے اور دنیا سے کرتے ہیں تو پھر دنوں رات ہائے دنیا ہائے مان, یہ بنا لے وہ بنا لے, یہ جمع کر لے وہ جمع کر لے, یہ فلیٹ وہ مکان, اس کے پیچھے لگے ہیں. کہ ہم دنیا سے محبت کرتے ہیں تو آخرت کا نقصان ہے, چونکہ دنیا کی فکر میں لگے رہیں گے, دنیا ہی دنیا سمائے رہیں گے دل میں, آخرت کی فکر چھوڑ دیں گے. دنیا کے لیے سب کچھ کریں گے, آخرت کے لیے کچھ نہ کریں گے. تو وہ فرماتے جو اپنے دنیا سے محبت کرتا ہے وہ اپنے آخرت کو بگاڑتا ہے, نقصان پہنچاتا ہے, اور جو اپنے آخرت سے محبت کرتا ہے وہ دنیا کو نقصان پہنچاتا ہے. کیونکہ بندہ جب آخرت کی فکر کرے گا تو آخرت کی تیاری میں لگے گا, آخرت کے لیے تگ و دو کرے گا, آخرت کی کوشش کرے گا, پھر دنیا ملے نہ ملے اس کی پرواہ نہ کرے گا. بھلے سے دنیا گراہک آ کر بیٹھے ہیں دکان پر کھڑے ہیں, لیکن عصر کی آزان ہو گئی سب بند کر دے گا, نماز عصر کے لیے آ جائے گا. ظہر کا وقت ہو گیا نماز ظہر کے لیے آ جائے گا. عشاء کا وقت ہو گیا بھلے سے جوگ پہ کھڑے ہیں کوئی بھی آ گیا سب کو چھوڑ کر کے اللہ کے حضور جھکنے کے لیے آ جائے گا. پھر آخرت سے جو محبت کرے گا وہ اپنی دنیا کو نقصان پہنچائے گا. تو فرمایا کہ فنا ہونے والی دنیا پر باقی رہنے والی آخرت کو ترجیح دو. روایت میں آتا ہے میرے آقا علیہ السلام چند صحابہ اکرام کے ساتھ ایک راستے سے گزر رہے تھے, دیکھا کہ ایک مردار بکری پڑی ہوئی تھی. میرے آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ میرے صحابہ تمہیں پتا ہے یہ مردار بکری اپنے مالک کے نزدیک کس قدر ذلیل اور حقیر ہے, گھٹیا ہے؟ صحابہ نے عرض کیا جی ہاں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. میرے آقا نے فرمایا کہ جس قدر یہ مردار بکری اپنے مالک کے نزدیک حقیر ذلیل گھٹیا اور کمتر ہے اس سے کہیں زیادہ یہ دنیا اللہ کے نزدیک حقیر ذلیل گھٹیا اور کمتر ہے. اللہ رب العالمین نے جب سے اس دنیا کو پیدا کیا کبھی اس کی طرف نظر رحمت سے نہ دیکھا, اور اگر اس دنیا کی قدر و قیمت مچھر کے پر کے برابر بھی ہوتی اللہ کے نزدیک تو اللہ رب العالمین اس دنیا میں کسی کافر کو ایک گھونٹ پانی بھی پینے کے لیے نہ دیتا. آج جو کافر عیش عشرت میں پڑے ہیں اس کی وجہ یہ ہے کہ رب العالمین کے نزدیک یہ دنیا مچھر کے پر کے برابر بھی نہیں ہے. آپ غور کرو, آج کوئی جانور ہم نے بکری پالا مر گئی, ایک دن بھی اس کو اپنے گھر رکھنا ہم گوارا نہیں کرتے. بکری تو بکری ہے, تو جانور ہے, انسان مر گیا, ہمارا بیٹا جس سے ہم بہت محبت کرتے ہیں وہ فوت ہو گیا, ہم اس کو ایک دن اپنے گھر رکھنا گوارا نہیں کرتے ہیں, تو جانور تو پھر جانور ہے, اس کو کون رکھنا گوارا کرے گا. میرے آقا فرماتے ایک مردار بکری جس طرح انسان ناپسند کرتا ہے, نفرت کرتا ہے, کا دنیا کی حقیقت دنیا کی مثال مردار بکری کی ہی طرح ہے, بس اسی طریقے سے دنیا کی حقیقت ہے. تو لہذا جس طرح تم دنیا مردار بکری کو ناپسند کرتے ہو, اپنے گھر میں اپنے پاس میں رکھنا گوارا نہیں کرتے ہو, اسی طرح تمہیں چاہیے کہ تم دنیا سے نفرت کرو اور دنیا کو اپنے گھر میں رکھنا اپنے دل میں رکھنا اس کو بھی تمہیں گوارا نہیں کرنا چاہیے. حضرت موسیٰ علیہ السلام کی طرف اللہ پاک نے وحی فرمائی, اے موسیٰ دنیا کی محبت کے قریب مت جانا, دنیا کی محبت میں کی طرف مائل مت ہونا, کیونکہ دنیا کی محبت تمام برائیوں سے بڑھ کر ہے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے پوچھا گیا کہ اللہ کے نبی آپ ہمیں ارشاد فرمائیں کہ ایسی تعلیم دے جس کی وجہ سے اللہ ہم سے محبت کرے. جانتے ہو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ دلوگو تم دنیا سے نفرت کرو اللہ تم سے محبت کرے گا, اللہ کے محبوب بن جاؤ گے. آج ہم کس راستے کے مسافر بنے ہیں, کس طرف جا رہے ہیں, اپنے دین کو چھوڑ کر دنیا کی طرف, اپنے آخرت کی فکر کو چھوڑ کر دنیا کی فکر میں لگے ہیں. مسلمانوں ہمیں چاہیے کہ ہم دین کی آخرت کی فکر کریں, دنیا میں رہیں ضرور لیکن دنیا کو اپنے دل میں آنے مت دیں. میرے آقا مدینے والے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اشارہ فرماتے یا عجبا کل العجب للمصدق بدار الخلود وهو يسعى بدار الغرور,
کتنا فرمان سخت ہے. حضور فرماتے تعجب ہے اور بہت تعجب ہے اس شخص پر جو ایمان تو رکھتا ہے ہمیشگی کے گھر کی طرح, ایمان اور تصدیق کرتا ہے ہمیشگی کا گھر دو ہی ہے, یا تو جنت ہے یا تو جہنم ہے. یہی ہمیشگی کا گھر ہے, قبر بھی ہمیشگی کا گھر نہیں ہے, یہ دنیا بھی ہمیشگی کا گھر نہیں ہے. حضور فرماتے تعجب ہے اس شخص پر جو ایمان تو رکھتا ہے ہمیشہ رہنے والے گھر کی گھر پر, لیکن کوشش کرتا ہے دھوکہ دینے والے گھر کی, دنیا کی طرف میں رہتا ہے, دنیا کی کوشش میں رہتا ہے, دنیا کی فکر میں رہتا ہے. کہا چاہیے کہ دنیا کی فکر کرنے کے بجائے آخرت کی فکر کرے, دین کی فکر کرے, ایمان کی فکر کرے, کیونکہ دنیا جو مقدر میں ہے یہ ملنا ہی ملنا ہے, یہ کہیں نہ جائے گی. اس دنیا میں رہ کر دنیا کے ہمیں جو راحتیں رب نے دی ہیں, انعامات عطا فرمایا ہے, وہ حاصل کرنا ہے, لیکن اپنے دل کو اپنے رب کی محبت کا مرکز بنانا ہے. اس دل میں دنیا کی محبت نہیں, اللہ اس کے رسول کی محبت بسانا ہے, اللہ کے پیاروں کی محبت بسانا ہے. کہ بندہ اس نہج پر اگر چلے گا تو جا کر اس کی زندگی کامیاب ہوگی. حضرت سیدنا عیسیٰ روح اللہ علیہ السلام فرماتے ہیں, امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ مکاشفۃ القلوب میں لکھتے ہیں, تو فرمایا کون ہے جو سمندر کی لہروں پر اپنا گھر بنائے؟ کیا کوئی چاہے گا؟ سمندر کی لہریں کیا یہ قرار والی ہوتی ہیں؟ کوئی بنا سکتا ہے گھر؟ اگر کوئی گھر بنانا بھی چاہے گا تو لہریں تو آتی ہیں ختم ہو جاتی ہیں. کہا کون ہے جو سمندر کی لہروں پر گھر بنائے؟ کہا تمہاری دنیا کی مثال ایسے ہی ہے, لہذا دنیا کو اپنا مستقل ٹھکانہ مت بناؤ. دنیا میں گھر بنانا گویا کی سمندر کی لہروں پر اور سمندر کی موجوں پر گھر بنانا ہے. جس طرح سمندر کی موجیں ختم ہو جاتی ہیں, سمندر کی لہریں فنا ہو جاتی ہیں, مٹ جاتی ہیں, اسی طریقے سے دنیا کے گھر, دنیا کے بنگلے, دنیا کے فلیٹ, دنیا کے سارے مکانات اور بلڈنگیں, دنیا کے دکانیں, یہ سب کے سب ختم ہو جائیں گی, فنا ہو جائیں گی, کچھ باقی نہ رہے گا. والآخرت خیر وابقى, اور وہی آخرت کا گھر, وہی آخرت کا گھر, وہی آخرت کا ٹھکانہ, اور آخرت میں جو اعمال تم نے دنیا میں آخرت کے لیے کیا ہے وہی باقی رہنے والا, کچھ بھی باقی نہیں رہے گا. ہے دنیا بے وفا آخر فنا, نہ رہا اس میں گدا نہ بادشاہ. کتنی بے اعتبار ہے دنیا, موت کا انتظار ہے دنیا, گر حقیقت میں ظاہر صورت گل ہے پر حقیقت میں خار ہے دنیا. گر کے صورت میں ظاہر, گر کے ظاہر میں صورت گل ہے پر حقیقت میں خار ہے دنیا. بے وفا دنیا پہ مت کر اعتبار, اے اللہ کے بندے بے وفا دنیا پر مت کر اعتبار, تو اچانک موت کا ہوگا شکار. موت آ کر ہی رہے گی یاد رکھ, جان جا کر ہی رہے گی یاد رکھ. موت آئی کیسے کیسے پہلوا بھی چل دیے, خوبصورت نوجوان بھی چل دیے, جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے, یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے. پیارو دوستوں, دنیا میں رہے ضرور, اللہ نے جو نعمتیں تمہارے لیے دی ہیں وہ خوب استعمال کرے, خوب استعمال کرے. مولا روح فرماتے ہیں چیز دنیا از خدا غافل شبت, دنیا مکان کا نام نہیں ہے. اچھی بلڈنگ بنانا, پچھلے ہفتے تو بتایا تھا میں, ریپیٹ کر دے رہا ہوں, بہترین گاڑی ہو یہ دنیا نہیں ہے, اچھے لباس ہو یہ دنیا نہیں ہے, خوبصورت محل تو نہ بنا لو یہ دنیا نہیں ہے. دنیا اصل میں اللہ سے غافل کرنے کا نام ہے. آپ خوبصورت محل میں رہتے ہو, بہترین کار میں ٹہل رہے ہو, لیکن تمہارا دل اس میں نہیں, تمہارا دل رب کی محبت میں سرشار ہے. جب رب کی عبادت کا وقت آئے فوراً رب کے حضور جھک جائیں, نماز کا وقت آئے نماز میں آ جائیں, علم دین کے حلقوں میں آ جائیں, دین کی راہ میں مال خرچ کرے, دین داری دل میں بسی ہے, لاکھ فلیٹ میں رہتا ہے,
आलिशान महल में रहता है, बादशाह के बंगले में रहता है, वो दुनियादार नहीं है, वो दीनदार है, लेकिन एक शख्स है जो झोपड़ी में पड़ा रहता है, गुर्बत की जिंदगी गुजारता है, लेकिन जी चाहता है फ्लैट में रहे, उसका दिल उसका जी दुनिया की मोहब्बत से भरा हुआ है, वो चाहता है कि हसीन बंगला हमारे पास हो, खूबसूरत गाड़ी हो, इसके पीछे दिनों रात लगा है, अगर से झोपड़ी में रहता है, गुर्बत की जिंदगी गुजारता है, वो दुनियादार है, दीनदार नहीं है। दीनदार वो है जो अगरचे महल में रहे लेकिन दिल उसका अल्लाह की मोहब्बत में सरशार, वो दीनदार है। परंतु इस दुनिया को दो हालतों से ताबीर किया गया है, एक तो वो कि जो कुछ दुनिया में है मौत से पहले जो करीब है कि फना हो जाए उसका नाम दुनिया है, दुनिया कहती है इसको है, माना दुनिया की यह कि जो फना होने के करीब है ये मौत से पहले, और एक वो जो दूर है बाद में आने वाली है जिसको आखिरत कहते हैं, ये बाकी रहने वाली है, आखिरत कभी फना ना होगी, दुनिया फना हो जाएगी। कई ये दो हालतें हैं, दुनिया फना होने वाली, आखिरत बाकी होने वाली। तो लोगों तुम फना होने वाली चीज को तरजीह देते हो बाकी रहने वाली पर, तुम्हें चाहिए कि बाकी रहने वाली चीज को फना होने वाली चीज पर तरजीह दो, जो अमल करो ये सोचो कि यह अमल हमें आखिरत में काम आएगा या ना आएगा, अगर आखिरत में काम आएगा तो कर गुजरो और नहीं काम आएगा तो वहीं से हाथ रोक लो, और समझ जाओ कि यह अमल हमें अल्लाह से दूर कर रहा है, क्योंकि जो अमल अल्लाह से करीब करेगा अल्लाह की मोहब्बत दिलाएगा वह आखिरत में तुम्हें काम आने वाला है। और सुनो फरमाया इमाम ग़ज़ाली रहमतुल्लाह तआला ने, इस दुनिया में दो चीजें हैं जो तुम्हें मरने के बाद काम आने वाली है, और आखिरत में इन्हीं दो चीजों का शुमार किया जाएगा, और यही तुम्हें बाकी रहने वाली है, यही तुम्हें काम देगी, का एक इल्म है दूसरा अमल है, का ये दो चीजें तुम्हें मरने के बाद काम आने वाली, यही शुमार होगी। बाकी लाख सुबह से लेकर रात तक जॉब करते रहो आप, सुबह से लेकर रात तक 12-12 13-13 14-14 घंटे लगाते रहो दुकान में, खूब माल जमा करते रहो, कुछ नहीं काम आएगा, सब यही छोड़ करते रह जाएंगे, बेहतरीन महल क्यों ना बना लो, सब फना हो जाएगा। जिस दिन जब तक आपकी सांस चल रही है ये महल आपके काम आ रहा है, ये जो बैलेंस आपने बैंक में जमा किया काम आ रहा है, ये गाड़ी जो खूबसूरत खरीदी है जब तक सांस चल रही है तब तक काम आ रहा है, जिस दिन सांस की माला टूटी ये सब खत्म, जब बाकी रहेंगे दूसरे लोग इस्तेमाल करेंगे, हम आखिरत में जाकर कब्र में इसकी सजा भुगतेंगे और इसका हिसाब हमें देना होगा। फरमाया कि दो चीजें इल्म और अमल, ये दो चीजें मरने के बाद तुम्हें काम आएगी। आज हम बार बार आपको क्यों दावत देते हैं बोले ना, आज बार बार हम क्यों प्रेशर डाल के बुलाते हैं कि प्यारे भाई आ जाओ बुधवार को, एक घंटा हमको दे दो, मैं तुम्हें दीन सिखाऊंगा, मैं तुम्हें दीन की तारीफ दूंगा। इल्म है ये, जब आप इस इल्म को सुनोगे तो जाके अमल करोगे, जब अमल करोगे तो फरमाया कि दो चीजें हैं इल्म और अमल, ये तुम्हें मरने के बाद काम आएगी। खुदा की कसम, हो सकता है जो सुबह से लेकर शाम तक आपने 10 घंटे दुकान में लगाए दुनिया की खातिर वो तुम्हें मरने के बाद काम ना आए, लेकिन एक घंटा जो यहां बैठकर लगाया इंशाल्लाह ये जरूर तुम्हें कब्र में साथ देगा, हश्र में साथ देगा, मीजान अमल में तुम्हारे साथ जाकर बैठ जाएगा और तुम्हारे वजन को भारी करवाएगा। इस वजह से तुम्हें बार बार दावत फिक्र देता हूं, बार बार दावत इस्तेमाल देता हूं, दावतें बयान देता हूं कि प्यारे आ जाओ थोड़ी देर के लिए आ जाओ बैठ जाओ, यही अमल काम आएगा। दिन भर के थके मारे दुनिया की खातिर जो किया ये सब फना हो जाएगा। हे दुनिया बेवफा आखिर फना, ना रहा इसमें गदाना बादशाह, ये सब फना हो जाएगा, सब खत्म हो जाएगा। काम आने वाली चीज ये वल आखिरत खैर अबका, आखिरत है यही बाकी रहने वाली है। अब देखो दुनिया की हकीकत क्या है, दुनिया की मिसाल क्या होती है। सारे सलाम फरमाते हैं और लोगों अपने दीन को सलामत रखते हुए थोड़ी सी दुनिया पर राजी रहना, अपने दीन को सलामत रखते हुए थोड़ी सी दुनिया पर राजी रहना। अगर दीन सलामत है, अगर जो दुनिया थोड़ी है ये समझ लेना कि थोड़ी दुनिया है चल जाएगा, लेकिन दीन तुम्हारा सलामत है, यही तुम्हारा असल सरमाया है, यही असल खजाना है, यही तुम्हें मरने के बाद से लेकर हमेशा ना खत्म होने वाले जिंदगी में काम आने वाला है। फरमाया अपने दीन को सलामत रखते हुए
تھوڑی دنیا پر قناعت کرنا، راضی رہنا، جس طریقے سے دنیا دار لوگ اپنے دنیا کو سلامت رکھنے کے لیے اپنے دنیا کو سلامت رکھتے ہوئے تھوڑی سے دیر پر راضی رہتے ہیں، تو دنیا داروں کا حال یہ ہوتا ہے کہ دنیا بہت جمع کرنے کی فکر ہوتی ہے اور دین اور آخرت تھوڑا. آپ دیکھیں نا، پورا ہفتہ جاب کرنے جائیں گے، پورا ہفتہ بزنس کریں گے، لیکن یہ دنیا کے لیے ہے، دنیا اتنا جمع کیا، لیکن دین کے لیے ہفتہ میں صرف ایک دن مسجد میں آئیں گے، وہ جمعہ کے دن آئیں گے، ہفتہ میں صرف ایک دن مسجد جمعہ کے لیے آئیں گے. کہ دنیا داروں کا حال یہ ہے، دنیا داروں کا حال یہ ہے کہ تھوڑا یعنی زیادہ دنیا کے لیے تھوڑے دیر پر راضی رہتے ہیں. کہ دنیا دار جس طرح زیادہ دنیا حاصل کرنے کے لیے تھوڑے دیر پر راضی رہتے ہیں، عیسیٰ علیہ السلام اپنے حواریوں سے فرماتے ہیں، میرے حواریوں تم ایسا مت کرنا دنیا داروں کی طرح، بلکہ دنیا داروں کی طرح مت کرنا، دین کو سلامت رکھتے ہوئے تھوڑی دنیا پر راضی رہنا. آج دنیا دارے کا حال یہ ہے، ہم دنیا جمع کرنے کے لیے 12-12 گھنٹے دے دیتے ہیں، دین حاصل کرنے کے لیے، دین جمع کرنے کے لیے، آخرت کی تیاری کے لیے ایک گھنٹے کا وقت بھی ہمارے پاس نہیں ہوتا ہے، ظہر کا نماز پڑھنے کا وقت بھی نہیں ہوتا ہے، عصر کے اللہ کے حضور جانے کا وقت بھی نہیں ہوتا ہے. یہ دنیا کی ہلاکت، دنیا کی تباہی کا سبب ہے. پر ہمیں چاہیے کہ ہم دنیا نہیں بلکہ دین جمع کرے، دین زیادہ جمع کرے، آخرت زیادہ جمع کرے، دنیا کم ملے گی چلے گا. ہمارے بزرگوں کی زندگی دیکھ لیں، اسلاف کی زندگی ہمارے نگاہوں کے سامنے ہے، ہمارے اسلاف نے دنیا نہ جمع کیا، دین جمع کیا، اور دنیا ان کے پیچھے پیچھے بھاگتی رہی، دنیا ان کے قدموں پر پیسے لٹاتی رہی، مال خرچ کرتی رہی، جتنا دنیا سے بھاگتے رہے دنیا ان کے پیچھے پیچھے لگی رہی، اور ہم جتنا دنیا کے پیچھے لگے دنیا ہم سے بھاگ رہی ہے، اور ہم پکڑتے جا رہے ہیں، اور اس کے پیچھے اپنی آخرت کو نقصان کرتے جا رہے ہیں. مسلمانوں دوستو، ایسا مت کرنا، اپنے دل میں اللہ کی محبت بسانا، اور یہ یاد رکھنا جو چیز ہمیں دین سے، اللہ کی محبت، اللہ کی عبادت اور بندگی سے، اللہ سے غافل کر دے، وہی ہمارے دنیا ہے. لہذا ہمیں ایسی دنیا نہیں چاہیے، ہمیں دین چاہیے، آخرت چاہیے. ومن اراد الآخرت وسعى لها سعيها وهو مؤمن، جو آخرت کا ارادہ کرتا ہے اور پھر اس کے لیے کوشش بھی کرتا ہے تو فرمایا وہی مومن ہے. آخرت کا ارادہ کرنے والا اور آخرت کے لیے کوشش کرنے والا، فرما حقیقت میں مومن یہی ہے کہ مومن کی شان یہی ہوا کرتی ہے، کوئی دنیا کی طلب نہیں کرتا، دنیا کی کوشش نہیں کرتا، ہاں دنیا کے لیے جو کچھ ضرورت ہے اس کو استعمال کرتا ہے. میں نے بتایا نا کہ دنیا کیا ہے، دنیا مال و دولت، مکان، بینک بیلنس، اس کا نام مت سمجھنا. دنیا وہ چیز ہے جو رب سے تمہیں غافل کر دے. مال اگر رب سے غافل کرتا ہے وہ دنیا ہے، بنگلے آپ کے رب سے غافل کرتے ہیں یہ دنیا ہے، گاڑی آپ کے رب سے غافل کرتی یہ دنیا ہے، لیکن یہ چیزیں آپ کے پاس ہیں اور اللہ سے غافل نہیں کرتی، پھر بھی آپ کا دل رب کی محبت میں سرشار ہے، اور جب رب کی بندگی کا وقت آتا ہے آپ رب کے حضور جھک جاتے ہیں، بھلے سے یہ مکان دکان سب کچھ ہے یا اپنی جگہ پر ہے، لیکن میرے مولا کی محبت نمبر ایک پر ہے، اللہ کی عبادت پہلے نمبر پر ہے، سب سے بڑی ضرورت کی چیز ہے، لہذا اس کے عبادت کے پیچھے لگ جاتے ہیں اور اللہ کی بندگی کا حق ادا کرتے ہیں. کہ وہ دیندار ہے، یہ دنیا دار نہیں. تو مسلمانوں اپنے آپ کو دیندار بنائیں، دنیا دار نہ بنائیں، دنیا کی طلب نہ کرے، آخرت کی طلب کرے، دین کی فکر کرے. حضرت سیدنا سلیمان علیہ السلام، جانتے ہیں یہ وہ بادشاہ تھے جنہوں نے پوری دنیا پر حکومت کی، اور اللہ کے نبی بھی تھے، پیغمبر بھی تھے، بادشاہ تھے. آپ بتائیں ان کے قدموں میں دنیا کے سارے خزانے تھے. سلیمان علیہ السلام، مارے پاس تو دو گاڑی ہوگی، بہت ہوگی، چار مکان ہوں گے، دو دکانیں ہوں گی، بس نا یہی ہوگا. سلیمان علیہ السلام کے پاس تو پوری دنیا کے خزانے تھے، کیونکہ پوری دنیا کے بادشاہ تھے، آپ کے پاس پوری دنیا کے بادشاہ تھے اور اللہ کے نبی تھے. کیا دنیا دار تھے، دیندار نہ تھے؟ میں نے بتایا کہ دنیا اس کا نام نہیں ہے بنگلوں کا، گاڑی کا، ورنہ سلیمان علیہ السلام تو ماذا اللہ دنیا دار ہوتے، حالانکہ تو اللہ کے نبی تھے. پوری دنیا کے خزانوں کی دولت آپ کے قدموں میں تھی، قدموں کی ٹھوکر میں تھی، لیکن اللہ کے رب کی، اللہ کی یاد سے غفلت. جب ایک ایک مہینہ جب نماز میں کھڑے تو اللہ اکبر کھڑے رہتے
نماز میں ایک ایک مہینہ قیام میں گزر جاتا تھا. یہ حال تھی اللہ رب العالمین، حالانکہ پوری دنیا کے بادشاہ تھے. اور جو جتنے بڑے منصب پر فائز ہوگا اس کی ذمہ داری اتنا زیادہ ہوگی، اس کی مصروفیت اتنا زیادہ ہوگی، اس کی لائف اتنی زیادہ بزی ہوگی. آج ہمارے گھر میں چند افراد ہیں، ان کے لیے ہمیں کمانا پڑتا ہے. ہمیں پتا ہے کہ ہماری لائف کتنی بزی ہے، وہ تو پوری دنیا کے بادشاہ تھے، کتنے بزی رہتے ہوں گے، کتنے مصروف تھے، لیکن انہوں نے اللہ کی یاد سے غفلت کی، ہرگز نہیں کی. اور آپ کے پاس صرف زمین انسان کی حکومت نہ تھی، آپ کی حکومت چند پرند پر تھی، درندے پر تھی، جناتوں پر تھی، انسانوں پر، انسانوں پر تھی، پہاڑوں پر، ہواؤں پر، دریاؤں پر، ان تمام چیزوں پر حضرت سلیمان علیہ السلام کی حکومت تھی. جب وہ اپنے لشکر کے ساتھ چلتے، شان و شوکت کے ساتھ چلتے، ایک بار اپنے لشکر کے ساتھ کسی راستے سے گزر رہے تھے اور حال یہ تھا کہ پرندے آپ کے سر پر سایہ کیے ہوئے تھے، جن و انس آپ کے دائیں بازو تھے. انتہائی شان و شوکت کے ساتھ ایک عظیم لشکر کی شکل میں سلیمان علیہ السلام راستے سے گزر رہے تھے. دیکھا کہ ایک عابد ہے، عبادت میں مصروف ہے. جب اس عابد ہے حضرت سلیمان علیہ السلام کی یہ جاہ و جلال، یہ لشکر اور یہ بادشاہت اور سلطنت کا حال دیکھا تو اس عابد نے چیخ کر کہا، اے اللہ کے نبی، اے ابن داؤد، خدا کی قسم اللہ نے آپ کو بڑی عظیم سلطنت دی ہے، بڑی عظیم بادشاہت دی ہے، اللہ نے آپ پر بڑا فضل فرمایا ہے. اس وقت حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا، اے عابد، تو اس دنیا کی زیب و زینت کو دیکھ کر رش کرتا ہے، سن، میں تجھے کہتا ہوں، یقیناً میرے رب نے بڑی عظیم سلطنت تو دی ہے، بادشاہت تو دی ہے، لیکن بندے مومن کے نام اعمال میں ایک تسبیح، ایک بار سبحان اللہ کہنا، یہ اس سے بہتر ہے، اس بادشاہت اور حکومت سے بہتر ہے جو اللہ نے مجھے عطا فرمائی ہے. ایک بار تسبیح کہنا یہ ساری دنیاوی زیب و زینت اور دنیاوی بادشاہت سے بہتر ہے. پیارے، یہ دنیا کی حقیقت یہ ہے، کہا ایک بار سبحان اللہ کہنا، کہا پوری دنیا کی بادشاہت. تو دیکھو سلیمان علیہ السلام نے جو ذہن عطا فرمایا، کہا کہ یہ دنیا سب کچھ ہے لیکن یہ بالآخر فنا ہونے والی ہے، دنیا بے وفا، آخر فنا، نہ رہا اس میں گدا نہ بادشاہ، سب فنا ہو جائیں گے، کچھ بھی باقی نہ رہے گا. کہا یہ باقی رہنے والے نہیں، یہ فنا ہو جائیں گے. اور ایک تسبیح جو اللہ کے حضور بندہ پڑھتا ہے، ایک مرتبہ سبحان اللہ یہ کہتا، کہا یہ تسبیح باقی رہنے والی. تو بتاؤ کیا بہتر ہوا، کیا بہتر ہوا؟ یہ دنیا کے زیب و زینت ہمارے پاس کتنا ہوگا، دو چار مکانے ہوں گے بس نا، کیا اس سے بہتر جب ایک تسبیح ہے تو پیارے، جو آپ دن بھر دنیا کی دولت کے حصول کے لیے کاروبار کرتے ہو، جاب کرتے ہو، بزنس کرتے ہو، اس سے بہتر یہاں ایک گھنٹے اللہ کے گھر میں بیٹھ کر علم دین سیکھنا، یہ بہتر نہیں ہے؟ یہ بہتر نہیں ہے؟ یقیناً اس سے کہیں زیادہ بہتر ہے. لہذا اس لمحہ، ان لمحات کو غنیمت جان کر زیادہ سے زیادہ اپنا وقت دین اور آخرت کی تیاری میں لگ جائے، دین کی فکر میں لگ جائے. میرے کریم آقا علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں، لَتَأْتِيَنَّكُمْ بَعْدِ الدُّنْيَا تَأْكُلُ إِيمَانَكُمْ كَمَا تَأْكُلُ النَّارُ الْحَطَبَ. میرے بندوں، میرے غلاموں، لوگوں، میرے بعد تمہارے پاس دنیا آئے گی، اور جب دنیا سے کی محبت تمہارے دل میں گھر جائے گی تو حال تمہارا یہ ہوگا کہ دنیا تمہارے ایمان کو ایسے کھا جائے گی جیسے کہ آگ لکڑی کو کھا جاتی ہے. اس وجہ سے بار بار ہم کو حضور نے تاکید کی ہے کہ دنیا کی محبت سے بچتے رہنا، دنیا کی ساری چیزیں استعمال کرنا، یہ سب رب نے تمہارے لیے بنایا ہے، لیکن ہرگز دنیا کی محبت دل میں مت آنے دینا، ورنہ تمہاری تھوڑی دنیا تمہارے دل کو، آخرت کو بگاڑ کر ہلاک کر کے رکھ دے گی. میرا آقا فرماتے ہیں کہ لوگوں، یہ دنیا میٹھی ہے، سرسبز و شاداب ہے، مزین و زینت والی ہے، اور اللہ نے تمہیں اس دنیا میں باقی رکھا کس لیے؟ دنیا جمع کرنے کے لیے، بلڈنگ بنانے کے لیے، مکان تعمیر کرنے کے لیے، جاب کرنے کے لیے نہیں، اللہ نے تمہیں اس لیے باقی رکھا، لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا، تاکہ تمہارا رب دیکھے، تمہارا رب جانچے کہ تم میں کون بہتر عمل کرتا ہے. اس لیے اللہ نے تمہیں باقی رکھا اس دنیا میں، تاکہ تم اس میں دیکھے کہ تم اچھے عمل کرتے ہو،
کہ دنیا کی محبت میں ڈوب کر کے تباہ ہو جاتے ہو، اپنی آخرت کو بگاڑ لیتے ہو، لہٰذا اس دنیا سے دھوکہ مت کھانا۔ پھر حضور فرماتے ہیں کہ اللہ رب العالمین نے اس دنیا کو بنی اسرائیل کے لیے مزین کر دیا، پھیلا دیا، سوار دیا، تو انہوں نے کیا کیا؟ بنی اسرائیل نے اس دین کو پیچھے چھوڑ کر اس دنیا کی محبت میں غرق ہو گئے، دنیا کو اپنے گلے سے لگا لیا، اس کے زیورات میں، عورتوں میں، مکانات میں، بلڈنگوں میں، زیب و زینت میں، آرائش میں مست ہو گئے اور آخرت سے غافل ہو گئے۔ ہوا یہ وہ تباہ برباد ہو گئے اور ہلاکت ان کا مقدر بڑھ گئی، اللہ کے عذاب نے ان کو گھیر لیا اور ہمیشہ کے لیے برباد ہو گئے۔ دنیا بھی ختم ہو گئی، آخرت بھی بگڑ گئی، نہ خدا ہی ملا، نہ وصال سنم، نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے۔ آج ہمارے لیے بھی دنیا پھیلا دی گئی ہے، مزین کر دی گئی ہے، آراستہ کر دی گئی ہے۔ آج ہم دیکھیں ہم کیا کرتے ہیں، کیا ہم دنیا کی محبت میں غرق ہو کر اپنی آخرت کو تباہ کریں؟ نہ ملے گی دنیا، کس کو ملی ہے بولے نا؟ نمرود کو ملی، قارون کو ملی، شداد کو ملی، کس کو ملی دنیا پیارے؟ انہوں نے اپنی آخرت کو داؤ پر لگا کر دنیا کی زیب و زینت حاصل کی، کس کو ملی؟ کسی کو نہ ملی۔ آج بھی لوگوں کو دیکھ لیں، ایسے ایسے سیٹ لوگ جن کی ساری زندگی دنیا داری میں فنا ہو جاتی ہے، بالآخر ہائے دنیا کرتے کرتے موت کے گھاٹ پر جاتے ہیں اور بالآخر یہ دنیا کی ساری زیب و زینت جو محنت و مشقت کر کے تیار کیا تھا، یہ سب دوسرے لوگ استعمال کرتے ہیں اور قبر میں جا کر وہ عذاب بھگتتے ہوں گے۔ کس کو ملی ہے دنیا؟ کسی کو نہیں ملی پیارے۔ جہاں میں ہے عبرت کے ہر سو نمونے، مگر تجھ کو اندھا کیا رنگ بھو نے، کبھی غور سے بھی یہ دیکھا ہے تو نے، جو آباد تھے وہ محل ہے اب ہے سو نے، جگہ جی لگا لے کہ دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے، ملے خاک میں اہل شاہ کیسے کیسے، مکی ہو گئے لا مکا کیسے کیسے، زمین کھا گئی نوجوان کیسے کیسے، وہ نامور بے نشاں کیسے کیسے، جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے، حیش ہے وہ ایش عشرت کا کوئی محل بھی، جہاں تاک میں ہر گھڑی ہو اجل بھی، بس اب اپنے اس جہل سے تو نکل بھی، یہ جینے کا انداز اپنا بدل بھی، جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں۔ یعنی دنیا کی محبت دل سے نکالے، اپنے رب کی محبت بسائے، رب نے یہ دل اپنی محبت کے لیے پیدا کیا ہے، اپنے مصطفیٰ کی محبت کے لیے پیدا کیا۔ اور حضور کی حدیث سناتا ہوں، میرے آقا مدینے والے مصطفیٰ تاجدار انبیاء سرور ہر دوسرا ارشاد فرماتے ہیں، جس نے صبح اس حال میں کی اس کا سب سے بڑا مقصد دنیا ہو، تو وہ سمجھ لے کہ اللہ کی رضا اور اس کی قربت سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ کتنی دردناک کہانی ہے ہماری۔ آج ہم اپنے ذات پر ہر کوئی غور کرے، اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر سر کو جھکا کر غور کرے، آج ہم صبح اٹھتے ہیں ہمارا مقصد کیا ہوتا ہے؟ دنیا ہوتی ہے ایک دیگ ہوتا ہے، پھر حضور کی اس حدیث کو اپنے ذہن میں بسا کر رکھ لے۔ آج ہم صبح اٹھتے ہیں، حضور فرماتے ہیں جس نے صبح اس حال میں کی اس کا سب سے بڑا مقصد دنیا ہے، تو اس کو رب کی رضا اور اس کی قربت سے کوئی تعلق نہیں ہوتا۔ ہم غور کریں، آج ہم صبح اٹھتے ہیں ہمارا مقصد کیا ہوتا ہے؟ ہم غور کر اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر اپنے دل سے پوچھے، دل کے آئینے میں ہے تصویر یار، بس ذرا گردن جھکائی دیکھ لی، اسی دل سے پوچھے، آپ کا دل کہے گا صبح ہم اٹھتے ہیں تو جانتے ہو کب اٹھتے ہیں؟ جب نماز فجر قضا ہو چکی ہوتی ہے، اس کے بعد صبح اٹھنے کے بعد ہم ناشتہ وغیرہ کر کے اپنے جاب کی تیاری کرتے ہیں، کاروبار کی تیاری کرتے ہیں، دکان کھولنے کی تیاری کرتے ہیں۔ میرے پیارے، دکان کھولنے کی تیاری، جاب کی تیاری، کاروبار کی تیاری، یہ کیا ہے؟ یہ مقصد لے کر آپ دکان پہ جا رہے ہیں؟ یہ دنیا ہی تو ہے، دنیا کا مقصد لے کر کے جا رہے ہیں۔ تو ہم نے صبح اس حال میں کی کہ دنیا کا مقصد ہمارا سب سے بڑا مقصد ہے، تو ہی تو اس کے لیے تیاری کرتے ہیں۔ اگر دین کا مقصد ہوتا، آخرت کا مقصد ہوتا، ہم صبح اٹھتے فجر کی نماز پڑھنے مسجد جاتے، پہلے بازار نہ جاتے، پہلے جاب پر نہ جاتے، پہلے کاروبار پہ نہ جاتے، پہلے ہم صبح اٹھتے۔ اگر دین کا مقصد ہوتا، آخرت کا مقصد ہوتا، ہم پہلے اپنے گھر نہیں، اپنے بازار اور دکان نہیں،
جو پڑھ اللہ کے گھر مسجد میں آ کرتے نماز فجر ادا کرتے اس کے بعد قرآن کی تلاوت کرتے حضور کی بارگاہ میں درود پڑھتے سلام پڑھتے ذکر اذکار کرتے پھر گھر جاتے پھر اس کے بعد تجارے کرتے پھر جوب پر جاتے کاروبار پر جاتے رستے حلال کے لیے جاتے سب کچھ کرتے لیکن آج ہم کیا کرتے ہیں آج ہم صبح فجر کے لیے نہ آتے ہیں دین کے لیے اور پھر صبح جب ہوتی ہے اور جو جوب کا ٹائم ہوتا ہے کاروبار کا دکان کھولنے کا وقت ہوتا ہے ہم دکان کھولنے کے لیے جاتے ہیں ہم خود غور کریں اور میرے آقا کی حدیث اپنے دل میں بسا کر نماز فجر قضا کرنے والوں غور کے ساتھ سنو دل میں جگہ دو اس حدیث کو میرے مصطفیٰ کیا فرماتے ہیں جس نے صبح اس حال میں کی جس کا مقصد دنیا ہے وہ اللہ کی رضا اس کی قربت سے کوئی تعلق نہیں اور اللہ تعالیٰ چار چیزیں اس کے دل میں پیدا کر دیتا ہے ان چار چیزوں کو دل کے کانوں میں سنو میرے آقا فرماتے ہیں پہلی چیز کہ ایسا غم اللہ اس کے دل میں ڈال دیتا ہے کہ جس کے بعد پھر اس غم کے بعد نہ ختم ہونے والا غم ہوتا ہے پھر اس کا غم ختم نہیں ہوتا ہے پھر جب بندہ دنیا کی محبت دل میں بسا دیتا ہے اس کو طرح طرح کی فکر لائق ہوتی ہے کبھی جاب کی فکر کبھی کاروبار کا غم کبھی بچوں کا غم کبھی بزنس کا غم طرح طرح کے غم میں وہ مبتلا ہو جاتا ہے کہ اللہ کی طرف سے اس پر یہ سختی کی جاتی ہے ایک عذاب ملتا ہے ایسا غم جو کبھی ختم نہیں ہونے والا وہ اس پر مسلط کر دیا جاتا ہے نمبر دو فرمایا ایسی مشغولیت اللہ اس کے اندر پیدا کر دیتا ہے جس میں فراغت نہیں ہوتی ہے اور دنیا میں ایسا بزی ہو جاتا ہے ایسا بزی ہو جاتا ہے ایسا مشغول ہو جاتا ہے پھر اس کو دین سیکھنے کے لیے اللہ کی حضور جھکنے کے لیے اللہ کی بندگی کے لیے ذکر و درود کے لیے قرآن پڑھنے کے لیے علم دین سیکھنے کے لیے علماء کی مدرسوں میں بیٹھنے کے لیے علماء دین نیک لوگوں کی صحبت پانے کے لیے اس کو فرصت نہیں ملتی ہے صبح سے لے کر شام تک شام سے لے کر صبح تک زندگی صبح ہوتی ہے شام ہوتی ہے عمر یوں ہی تمام ہوتی ہے زندگی یوں کٹ جاتی ہے دنیا کے طلب میں دنیا کی آرائش اور زیبائش کی طلب میں اور اسی میں ساری مشغولیت ہو جاتی ہے پھر اس کو ہوش ہی نہیں رہتا ہے ہمیں دین سیکھنا ہے اللہ کے بارگاہ میں جھکنا ہے ہمیں مرنا ہے مر کر کے قبر میں جانا ہے آخرت کی تیاری کرنا ہے رب کے حضور حاضر ہونا ہے اللہ رب العالمین پوچھے گا سوال کرے گا اس کا جواب دینا ہے یہ ساری چیزیں بھول کر کے دنیا میں ایسی مشغولیت ہو جاتی ہے پھر اس کو فرصت نہیں ملتی ہے سوچنے کی سمجھنے کی آخرت کی اپنے رب کو یاد کرنے کی بے شمار لوگ اس دھرتی پر جیتے ہیں جن کے زندگی کا مشن اور مقصد صرف دنیا ہے اور صبح سے لے کر شام تک شام سے لے کر صبح تک ہائے دنیا ہائے دنیا ہائے دنیا اسی میں پڑے رہتے کہ یہ اللہ ان کے دل میں بطور سزا کے پیدا کرتا ہے ہم سب بھی اپنے دل پر غور کریں کہ ہمارا حال تو یہ نہیں ہو گیا ہے ہم ایسے دنیا میں مصروف تو نہیں ہو گئے ہیں تو ہمیں اللہ کو یاد کرنے کی فرصت نہیں ہے نماز عشاء پڑھنے کی فرصت نہیں نماز عصر پڑھنے کی فرصت نہیں فجر میں سوئے پڑے رہنا ہے یہ ہم سب غور کریں کیونکہ ہمارے نصیحت کے لیے باتیں اللہ کے رسول خود فرما رہے میں آپ تک پہنچا رہا ہوں فرمایا دوسری چیز جو اللہ تعالیٰ اس کے دل میں پیدا کرتا ہے وہ کیا ہے کہ ایسی مشغولیت جس سے فراغت اور فرصت نہیں ملتی ہے اور ایسا فقر اور محتاجی اس کے اندر پیدا کر دیتا ہے جس کے بعد خوشحالی نہیں ہوتی ہے فقر جانتے ہیں کسے کہتے ہیں آپ سوچو گے یار ایسا شخص بڑا مالدار ہوتا ہے بڑا غنی ہوتا ہے بڑا بلڈنگ محل والا ہوتا ہے بزنس مین ہوتا ہے یاد رکھنا ظاہری دنیا دولت کی فقر دولت کی مالداری یہ مالداری نہیں ہے علماء نے صوفیہ نے فرمایا حقیقت میں جو غنا ہے نا مالداری کے تعلق یہ الغنا غنا بمال لا بمال بلکہ غنا کا تعلق دل سے ہے ایک شخص کے پاس لاکھ روپے ہوں ایک روپیہ اللہ کی راہ میں نہیں دیتا وہ فقیر ہے محتاج ہے وہ غنی نہیں ہے ایک شخص جھوپڑی میں رہتا ہے چار روپے کماتا ہے آدھا روپے اللہ کی راہ میں دیتا یہ غنی ہے تو غنا کا تعلق دل سے ہے مال سے نہیں ہے تو فرمایا کہ ایسی محتاجی اللہ اس کے اندر پیدا کر دیتا ہے وہاں پھر چونکہ محتاجی کیسی اللہ پیدا فرماتا ہے ایسی محتاجی کہ پھر اس کا پیٹ ہی نہیں بھرتا ہے
انسان آج کچھ اتنا کما لیا فکر ہوتی اور مل جاتا, پھر تھوڑا اور ایک منزل ایک حد متعین کرتا نا, ہم اتنا کما لے ایک دکان بنا دیا وہ چل رہی ہے, جب اچھی طرح چلنے لگی محتاجی ختم نہیں وہ سوچتا ہے کہ ایک دکان اور مل جاتی, وہ بھی کر لیا ایک دکان اللہ نے دے دی, پھر اس کی حدت اور بڑھ جاتا ہے کہ آپ تیسری دکان کر لی, وہ ایسا ہوتا ہے یہاں دکان کیا تھا وہ جگہ بڑی اچھی وہاں کاش دکان مل جاتی, وہ بھی کر لیتے وہاں بھی کر لیتا, پھر ہمس باقی رہتی جی محتاجی ہے, اس کا دل مطمئن نہیں ہوتا کہ ایسی محتاجی اللہ ڈالا اس کے دل میں ڈال دیتا ہے جو اس جس کے بعد خوشحالی نہیں ہوتی ہے, تو محتاجی اس کا نام ہے کہ بندہ کا دل نہ بھرے اور بندہ کسی چیز پر دنیا کے مار پر مطمئن نہ ہو, بس ہمیشہ آگے بڑھنے کے طلب اور حوث بار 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 اس کے دل کو ستاتا رہے. فرمایا کہ یہ جو محتاجی ہے یہ اللہ تعالیٰ اس بندے کے دل میں ڈال دیتا ہے جس کا مقصد دنیا ہوتا ہے. اور چوتھی چیز میرے آقا فرماتے ہیں کہ ایسی امید اللہ اس بندے کے دل میں ڈال دیتا ہے جس امید کی کبھی انتہا نہیں ہوتی ہے, کبھی ختم نہیں ہوتی, امید ہمیشہ باقی رہتی ہے. آج بھی دیکھیں نا طرح طرح کی امیدیں ہم نے باندھ لی ہے, آج کئی لوگ ہم سے ملتے ہیں بار بار ہم نے سمجھا بھائی آپ نبائی تو پڑھو مدرسہ پڑھ لو قرآن پڑھ لو, آپ لوگوں میں سے کئی ایک لوگ ہم نے بار بار خود سمجھا, خود اپنے اوپر غور کرے پیارے اپنے اوپر غور کرے, کسی کو تنقید مقصد نہیں ہے اسلام مقصد ہے, آپ سے ہمیں محبت ہے پیار ہے تو بار بار کہتا ہوں نا, غیروں کو تو کیوں نہیں کہتا ہوں, آپ سے ایک لگا ہو میں چاہتا ہوں ہماری بھی آخرت بنے, آپ کیا بھی خبر ہے, ہم چاہتے ہیں جو دنیا کچھ نہیں پیاری سب فنا ہے کچھ نہیں کام آئے گا ہے, کتنی بے اعتبار ہے دنیا, موت کا انتظار ہے دنیا, بس ہم یہاں بیٹھ کر موت کا انتظار کر رہے ہیں, کب ہماری سانس کی مالا پوری ہو ہمیں قبر میں اتار دیا جائے گا. تو پیارے یہ غور کرے یہ غور کرے ہم نے کتنی لمبی لمبی امیدیں باندھ کے رکھا ہے, ہم غور کرے ہمیں قرآن پڑھنے کی فرصت نہیں اور امید اتنی آج پڑھ لیں گے کل پڑھ لیں گے, آپ کو بھی ایسے لوگ ملے ہوں گے آپ انہیں نماز کی دعوت دو ٹھیک ہے جمعہ سے شروع کر دیں گے, اچھا اگلے رمضان شروع کر دیں گے, مدرسہ کی دعوت دو کئی لوگوں کو ہم نے بار بار ارے حضرت سوموار کو تو پکا فائنل سوموار کو, پھر ایک سوموار نہیں دس سوموار چلا گیا پورا سال گزر گیا ابھی تک سوموار نہ آیا, میں صرف دل کو جوڑنے کے لیے آپ سے بات کر رہا ہوں, تنقید نہیں آپ پڑھیں گے آپ کا بنا ہوگا, ورنہ ہم تو آپ کو دعوت دے رہے مجھے ثواب ملے گا میرا مجھے اجر دے گا انعام دے گا, اللہ تعالیٰ دیکھ رہا میں دل سے آپ سے کہتا ہوں کہ آپ کے مدرسے بھی آپ کو قرآن پڑھنے کی توفیق نہیں ملے گی, یہ لمبی امیدیں باندھ رکھا ہے نا آپ نے, آج یہ کام پورا کر لیں حضرت شادی میں بزی تھے تو یہ کام تھا یہ میں. کئی لوگ ہم سے کہتے ہیں یہ یعنی ہر انسان کو ہر چیز کی کیا فرصت ہے, نئی فرصت دین کے لیے قرآن سیکھنے کے لیے, اتنی لمبی امیدیں ہم نے باندھ رکھی ہے پیارے کس کے لیے باندھ رکھی ہے, کس کے لیے, تم آخر دنیا میں کیا بنا لے رہے ہو بولو نا, ہم کو کیا جمع کر لے رہے ہو آپ, کیا آپ نے بنا لیا کیا جمع کر لیا, وہی محتاجی وہی حالت وہی کیفیت جو پہلے تھی, آپ دین سے دور ہو کر بھی قرآن کی تعلیم سے دور ہو کر بھی کیا جمع کر لیا, خود غور کرے اس سے بہتر نہ تھا ہم قرآن پڑھتے نماز پابندی کے ساتھ پڑھتے سچائی اختیار کرتے دینداری پر قائم رہتے, دنیا جو مقدر میں رب نے لکھ دی ہے وہ کہیں نہیں جائے گی, دین پر عمل کرو گے تو بھی ملے گی نہیں عمل کرو گے تو بھی ملے گی, ہاں عمل کرو گے دین پر قرآن اور عبادت کرتے رہو گے تو وہ تم کو دنیا جو ملے گی اس میں بھی اللہ برکتیں ڈال دے گا فیض ڈال دے گا رحمتیں ڈال دے گا, اور دین کو چھوڑ کر دنیا ہی پر عمل کرو گے تو دنیا کو جو ملنا ہے ملنا ہے, رب نے وعدہ فرمایا ہے وما من دابۃ فی الارض الا علی اللہ رزقها, ہر رینگنے والے کا رزق کا ذمہ اللہ نے اپنے ذمہ کرم پر لیا ہے وہ تمہیں دے گا رب العالمین, تو پیارے دنیا کی خاطر دین کو برباد نہ کرو, کاش قرآن پڑھنے کا سلیقہ مل جائے, فجر کی نماز پڑھنے آئے کم سے کم اتنا تو ہو ہمارے ہاتھ میں نماز پڑھنے کے بعد ایک مرتبہ سورہ یاسین شریف تو پڑھ لے اپنے رب کا کلام تو پڑھ لے اتنا تو پورا کر لے, فرمایا میرے آقا نے کہ آخری چیز جو اللہ پیدا کرتا ایسی لمبی امید جس کی کوئی حد اور انتہا نہیں ہوتی, پیارے غور کرے ہم کہاں جائیں گے, حضرت موسیٰ علیہ السلام ایک راستے سے گزر رہے تھے موسیٰ علیہ السلام, بس آخری بات عرض کرتا ہوں بڑی مطلب دل کو ہلا دینے والی بات ہے, غور کے ساتھ سنیں آپ اور اپنے آپ کو سوچیں کہ ہمیں کیا کرنا, اپنے آپ کو سوچیں دنیا سب کچھ حاصل کرے میرے پیارے دوستوں بھائیوں
سب کچھ کرے, مال دولت جمع کرے سب کچھ, لیکن دین, دنیا تمہیں دین سے غافل نہ کرے, اللہ سے غافل نہ کرے, کیونکہ دنیا وہی ہے جو اللہ سے غافل کر دے. آپ کاروبار کرے, اذان کا وقت جیسے آپ کے کان میں پڑے سب چھوڑے, کا کچھ نہیں بس دور کر دے, اپنے رب کے حضور یاد کرے, بندگی کرنے کا وقت آ گیا. امام غزالی لکھتے ہیں کہ پہلے کے لوگوں کا حال یہ تھا کہ کوئی شخص جو ہتوڑا مارتا تھا, لوہار جس کو بولتے, ہتوڑا ایسے اٹھاتا تھا مارنے کے لیے, کوٹنے کے لیے, کچھ اوزار بنانے کے لیے, لیکن آزان کی آواز اس کے کان میں پڑتی تو ہتوڑا مارتا نہ تھا بلکہ ہتوڑا کنارے رکھتا, فوراً جانب مسجد چل دیتا تھا اور کہتا تھا ہتوڑا مارنے میں کتنا دیر لگتا, جتنا دیر ہتوڑا بازو میں رکھنے میں لگے گا اتنا دیر مارنے میں لگے گا. کہا نہیں, رب کے بارگاہ سے بلاوا آ گیا, اب میں ہتوڑا مار کر اپنا کام کروں تو اللہ کے گھر کے منادی کی بے ادبی ہے, گستاخی ہے, اللہ کے بارگاہ کی ندا کی گستاخی ہے, میں گوارا نہیں کر سکتا ہوں. رب کے بارگاہ سے بلانے والا بلا رہا ہے اور میں اپنے کام کرتا رہوں, اپنی دکان میں لگا رہا ہوں, اپنی جیب میں لگا رہا ہوں, اپنی بزنس کرتا رہا ہوں, یہ مجھے گوارا نہیں ہے. اس وجہ سے ہم نے ہتوڑا نہ مارا, کہیں اللہ کے گھر کی, اللہ کے منادی کی بے ادبی نہ ہو جائے اور میرا رب ہم سے ناراض نہ ہو جائے. آج ایک اذان نہیں, ادھر سے بھی اذان آ رہی ہے, اس دوسرے مسجد سے بھی اذان آ رہی ہے, تیسری مسجد سے بھی اذان آ رہی ہے, لیکن ہم ہیں بدلتے نہیں ہیں, نہ ہمارا دل بدلتا ہے, نہ ہمارا جی چاہتا ہے. وجہ کیا؟ وجہ صرف ایک, دنیا کی محبت نے ہمارے دل کو گھیر لیا. آخری بات عرض کر دوں, حضرت موسیٰ علیہ السلام ایک راہ سے گزر رہے تھے, دیکھا کہ ایک شخص زار و قطار اللہ کی بارگاہ میں رو رو کر کے التجا کر رہا, دعا کر رہا. آپ دیکھ کر کے گزر گئے, تھوڑی دیر کے بعد واپس آئے تو پھر دیکھا کہ وہ شخص رو ہی رہا تھا, بار بار گڑ رہا تھا. آپ کو رحم آ گیا, ترس آیا اور آپ نے اللہ کی بارگاہ میں التجا کی, میرے رب یہ تیرا بندہ ہے, تیرے خوف سے بہت رو رہا ہے, تجھے معاف کر دے, بخش دے. جانتے ہو اللہ پاک نے کیا جواب دیا؟ کہا اے موسیٰ, اگر یہ میرا بندہ روئے اور اتنا روئے اس کے آنسو کے ساتھ اس کے دماغ بھی بہ جائیں اور اس کے ہاتھ اٹھائیں وہ بھی گر جائیں, تب بھی میں اس کو بخشش نہیں کروں گا, اس کو معاف نہیں کروں گا. رب جس کے لیے یہ فرما دے اب کون معاف کرے گا, اس کی نجات کے کون سا راستہ ہے؟ کہا میں اس کی مغفرت نہیں کروں گا, اس کی بخشش نہیں کروں گا, کیونکہ یہ شخص دنیا سے محبت کرتا ہے. اللہ اکبر, یہ شخص دنیا سے محبت کرتا ہے. پہلے تو ایک شخص دنیا سے محبت کر رہا ہے, بار بار رب کی بارگاہ میں گڑ گڑا رہا ہے, رو رہا ہے اور اللہ کے کلیم موسیٰ علیہ السلام اس کی سفارش کر رہے ہیں, اللہ فرماتا اس کی بخشش نہ کروں گا. ہمارا حال کیا ہوگا؟ ہمارا حال یہ ہے کہ ہم دنیا کی محبت میں غرق ہے, ڈوبے ہیں, تباہ ہیں, برباد ہیں, پھر بھی ہمارا دل پگھلتا نہیں ہے, پھر بھی ہم روتے بھی نہیں اللہ کی بارگاہ میں, کبھی ایک آنسو کا قطرہ بھی نہ نکلا کہ اللہ ہمیں معاف کر دے, اور پھر ہم اللہ سے بخشش کی امید رکھتے ہیں کہ اللہ تو رحیم و کریم معاف کر دے گا. غافل الذنب وقابل التوب شدید العقاب التوب, لوگوں لمبی امیدوں پر سے غفلت مت کرنا. اللہ پاک کی دو شان ہے, ایک شان تو گناہ کا بخشنا ہے, رحم کرنا ہے, اور دوسری شان سخت عذاب دینا بھی ہے. ہمیں دونوں پیشے ہوئے رکھنا ہے, جہاں اللہ بخشنے والا ہے غافر الذنب ہے, وہیں پر اللہ کے سبب شدید العقاب بھی ہے. اللہ پکڑ فرماتا ان بطش ربک لشدید, اللہ کی پکڑ بہت سخت ہے, پھر اسے کوئی چھوٹ نہیں سکتا. لہذا اپنے آپ کو, اپنے دل کو دنیا کی محبت سے پاک کرو, دنیا کی محبت سے خالی کرو, دنیا کی محبت دل سے نکالو, دین کی محبت, اللہ کی محبت, ایمان کی محبت, اسلام کی محبت یہ دل میں ڈالو, اور یہ سمجھ لو ہم لاکھ جمع کر لیں, لاکھ مکانات بلڈنگیں بنا لیں, سب کچھ کر لیں, کچھ نہیں کام آئے گا پیارے. بس جس دن تک آنکھ یہ جاری ہے, چل رہی ہے, اس وقت تک کام آئے گی. آنکھ جس دن بند ہوگی سب فنا ہے, دنیا بے وفا آخر فنا, نہ رہا اس میں گدا نہ بادشاہ. آخری نصیحت عرض کرتا ہوں میرے دوستوں, میرے بھائیوں, میرے پیاروں, ہمیں آپ سے پیار محبت ہے. آپ اس بدھوار کی محفل کو
آپ جاری رکھیں، آپ کو نصیحتیں ملے گی، جب علم سیکھیں گے، یہ علم اور عمل ہے تو بتایا کہ آخرت میں مرنے کے بعد تمہیں کام آئے گا. آپ اس میں پابندی سے آتے رہے، وقت پہ آیا کرے. میں آپ کو بار بار کہتا ہوں کہ 10 بجے سے پہلے آنے کی کوشش کریں، اپنے دوستوں کو لایا کرے. یہ صرف نصیحت کی محفل ہے، کچھ سنیں گے تب تو عمل کریں گے نا، علم سیکھیں گے تب تو ایک جذبہ پیدا ہوگا، پتہ ہوگی کیا اچھا ہے کیا برا ہے کیا صحیح کیا غلط ہے. تو آپ پابندی سے آیا کریں. اور ایک نصیحت اور ہے کہ جتنے لوگ اگر نماز نہیں پڑھتے ہیں، بے نمازی ہیں، سچے توبہ کر لیں اللہ کے حضور کہ بس کچھ نہیں کام آئے گا پیارے. کم سے کم اس محفل میں بیٹھنے والا کوئی بھی بے نمازی نہ رہے، جو پہ ہوں نماز کا وقت آ جائے وہاں سر کر لے، نماز پڑھ لے. آپ سفر میں ہوں تب بھی نماز پڑھ لیں، حضر میں ہوں تب بھی، کاروبار پہ ہو، بزنس پہ ہو، کچھ بھی ہو، گھر میں ہو، دکان میں، نماز پڑھیں. اور خاص کر نماز فجر کی پابندی کریں. نماز فجر میں بہت سستی کرتے ہیں. اب حضور کی حدیث آپ نے سنا نا، یہ فرمایا کہ جو صبح اس حال میں کرتا ہے اس کا مقصد دنیا ہو تو اللہ کی رضا سے کوئی تعلق نہیں ہوتا. ہم لاکھ نفل کام کر لے، نیاز فاتحہ کر لے، کچھ بھی کر لے، کچھ نہیں کام آئے گا. اصل چیز جو ہے وہ ہمارے عبادت ہے، اللہ کے حضور جھکنا. کوئی بھی بے نمازی نہ رہے، ہر شخص سچی توبہ کرے، نمازوں کی پابندی کرے. کوئی بھی ہر شخص کہیں بھی رہے، چونکہ اس کے بغیر کوئی راستہ نہیں پیارے، کوئی چارہ نہیں. ہماری یہ پیشانی اللہ نے بنایا اپنے حضور جھکانے کے لیے. ہم مسلمان ہیں، حضور کے غلام ہیں. ہم نہ نماز پڑھیں گے تو کیا ہندو پڑھے گیا، سکھ پڑھیں گے، انگریز پڑھیں گے نماز، کون پڑھے گا بولے؟ ہمارا ہی تو حق ہے نا. تو ہم اللہ کے حضور جھکے. بار بار آپ کو اس کی دعوت دیتے ہیں، کاش نمازیں پڑھیں بھی، نمازیں سیکھیں گی، قرآن پڑھیں سیکھیں. مدرسہ آپ کے لیے لگتا ہے، ہم لگاتے ہیں آپ کے لیے تاکہ آپ آئے قرآن سیکھ لیں، اپنا وقت دین کی خاطر نکالیں کہ جو کچھ ہے یہ دین کام آئے گا، دنیا سب فنا ہو جائے گی. اور ہر ہفتہ پابندی کے ساتھ آئیں. آج ہمیں بہت کم لوگ نظر آ رہے ہیں، تو میں آپ کو یہ بھی کہوں گا کہ اپنے دوستوں کو ہفتہ کے دن یعنی بدھوار کو آپ تھوڑا ایکٹیویٹ ہو جایا کریں، اور اپنے دوستوں کو فون کر کے ملاقات کر کو آپ ضرور دعوت دے ہی دیا کریں.